ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की करप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान 180 ममालिक में 124वें नंबर पर रहा है। पाकिस्तान ने पिछले साल के मुकाबले में इस साल बहुत ख़राब परफॉर्म किया है। करप्शन में इजाफे तहरीक इंसाफ की हुकूमत के लिए यकीनी तौर पर परेशानी की बात है, क्योंकि PTI ने, आपको याद है कि इलेक्शन ही करप्शन के खात्मे का नारा लगाकर जीता था। अब एक सवाल पैदा होता है, ये सवाल ये है कि क्या हुकूमती मौक़िफ़ दुरुस्त है कि इस रिपोर्ट को बनाने के लिए नून लीग के दौर का डाटा इस्तेमाल हुआ? क्या तहरीक इंसाफ की हुकूमत में करप्शन में कमी आई है? फिर ये सोचा जा सकता है या कहा जा सकता है? और क्या नैब की परफॉर्मेंस ऐसी है जिस पे इत्मीनान का इजहार किया जा सके? साबिक प्रोसिक्यूटर जनरल नैब राजा आमिर अब्बास साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे करने की कोशिश करेंगे, जानने की कोशिश करेंगे। सवालात का जो बॉल है उनके कोर्ट में मैं फेंकूंगी। बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने के लिए राजा आमिर अब्बास साहब। ये जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, ये आपको कितनी मोतबर दिखाई देती है? क्योंकि रिपोर्ट के लिए जो डाटा लिया गया है, इसके बारे में ये कहा जा रहा है कि ये PTI हुकूमत से पहले का डाटा है। आप क्या समझते हैं, बात बिल्कुल दुरुस्त कही जा रही है? देखिए, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, इसको 100% ऑथेंटिक तो हम नहीं समझते, लेकिन जो इंटरनेशनल फोरम है उस पे इसकी एक हैसियत होती है और मुख्तलिफ ममालिक में इसको डिस्कस किया जाता है कि पाकिस्तान की रेटिंग्स क्या हैं। मैं सुबह से देख रहा हूँ कि जी हमारे यहाँ इशू बन रहा है कि जी मौजूदा हुकूमत ये जी बड़ा ये हो गया। असल में देखना है कि कितने शर्म की बात है कि ओवरऑल पाकिस्तान 120 नंबर पे हो चाहे 124 पे हो, तो हम दुनिया में करप्शन के किस लेवल पे खड़े हैं कि हमारा मुल्क 120 या 124 से फर्क नहीं पड़ता। बट वन थिंग इज नोन कि पाकिस्तान में करप्शन इंतहा की है और ये कम हो रही है, ये किस रेशियो से कम हो रही है, ये एक सेकेंडरी बात है। बात ये है कि जब हम देखते हैं पाकिस्तान को, लाइक जनरल ज़ियाउल हक के बाद इस मुल्क में अनफॉर्चुनेटली करप्शन को एक नॉर्म ऑफ द डे बना दिया गया, एक ऐसा सिस्टम बना दिया गया कि करप्शन को हर किसी ने फिजा एक्सेप्ट करना शुरू कर दिया। इससे पहले ये होता था करप्शन को समझा जाता था कि एक बुराई है, बट अनफॉर्चुनेटली स्लोली एंड ग्रेजुअली ऐसे हुआ कि वो हमारे सिस्टम का हिस्सा बन गया कि जनाब 20% तो आपने इस चीज में अलहदा करते हैं, देना ही देना है। और जब हमारे लीडर्स दुनिया में जाते हैं तो हमें कहां से पता चलता है कि ये कौम में करप्शन है कि जब इस मुल्क के एक्स, चाहे वो प्रेसिडेंट्स हों जैसे जरदारी साहब, बेनजीर भुट्टो, चाहे 3 दफा के वजीर आजम हों मियां नवाज शरीफ, चाहे दीगर वज़राए आजम हो, चाहे अपोजिशन के लीडर्स हो, जब हम देखते हैं कि उनके खिलाफ अरबों रुपए के केसेस हैं, जब हम देखते हैं कि लंदन में बैठे हुए उनकी अरबों की प्रॉपर्टीज हैं, सरे महल में हैं, दुबई में हैं, जब हमें नजर आता है कि इस मुल्क के एक्स वजीर आजम या फाइनेंस मिनिस्टर एब्सकॉन्डर्स हैं, और जब दुनिया देखती है कि वो एब्सकॉन्डर्स क्यों हैं तो पता चलता है कि वो लूटिंग एंड प्लंडरिंग में इन्वॉल्व हैं। इस मुल्क में आपके हमारा जो टैक्स पेयर का पैसा है वो लूट के बैरून मुल्क अरबों खरबों की जायदादें बनती हैं। जब पायरेट्स ऑफ द पेंट हाउस के आर्टिकल्स छपते हैं, जब BBC की करप्शन पे वहां पे रिपोर्ट्स डॉक्यूमेंट्री बनती है, जब हालिया हम देखते हैं ब्रॉडशीट का जो चीफ एग्जीक्यूटिव है वो कहता है कि आई वॉज इन्वेस्टिगेटिंग अगेंस्ट द क्रुक्स, जब हमारी लीडरशिप को क्रुक्स कहा जाता है तो ऐसी सूरत हाल में वाकई ही ये एक ऐसा नासूर है करप्शन का कि जिसने हमारी सोसाइटी को, हमारे माशरे को, हमारे मुल्क को सबसे ज्यादा नुकसान पहुंचाया। ये जो अरबों खरबों की हम IMF से बोरिंग करते हैं, ये इतना पैसा आता है, तो ये कहाँ पे ये बड़े बड़े जो प्रोजेक्ट्स लगते हैं, फिर इसमें किकबैक्स होती हैं और ये पैसा अल्टीमेटली बाहर से आके बाहर ही जाके सेटल होता है। इमरान खान की हुकूमत आती है, इमरान खान ने नारा दिया कि जनाब मैं इन चोरों डाकुओं को नहीं छोड़ूंगा, मैं यहाँ से लूटा हुआ पैसा बैरून मुल्क से वापस लाऊंगा। अब 2.5 साल होने को आ गए, ऑल्दो हमें ये नजर आया कि हम भी यही रहते हैं कि पहले जो सियासी अदवार आते थे, ये जो सियासी गवर्नमेंट्स होती थी, तो अगर आप जाके मिनिस्टर्स को देखते थे सेक्रेटरीट में तो आपको नजर आता था कि हर शख्स की बगल में एक फाइल होती थी। किसी को अरबों का ठेका चाहिए होता था, किसी को पेट्रोल पंप चाहिए होता था, किसी को FIA में नौकरी चाहिए होती थी, किसी को PIA में कोई घोष मुलाजमीन, ये सारा करप्शन हो रही होती थी। वो चीज तो हमें कम नजर आई, लेकिन क्या खान साहब की हुकूमत जो एसिड रिकवरी करनी थी उसमें कामयाब हुए
کیا خان صاحب کی حکومت جو بیرون ملک یہ بھاگ گئے، بلکہ ان کے دور میں یہاں پہ بیٹھے ہوئے شخص میاں نواز شریف صاحب کو خود خان صاحب کی حکومت اجازت دیتی ہے، اور وہ بیرون ملک، یہ پاکستان کا پہلا کیس ہے کہ ایک کانویکٹ جا کے انہی فلیٹس میں رہ رہا ہے جنہیں ضبط کر لیا گیا. تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ موجودہ حکومت کرپشن کو اس لیول پہ شاید کم تو کیا ہے، لیکن اس کا جو وہ ہے کہ اس کا سدباب کرنے کے لیے اور قرار واقعی سزائیں دینے کے لیے اس میں شاید اس طریقے سے کامیاب نہیں ہو پائی. ہمیں پتا کہ یہاں سے آپ کی بات سے مجھے یاد آیا کہ کوئی $50 ٹھیک ہے لوٹا ہوا پیسہ، اس کی ریکوری، یہاں سے مجھے ذرا یاد آیا راجہ عامر صاحب کہ اس رپورٹ کو لے کر یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ جو نیب کی پرفارمنس ہے، نیب کی کارکردگی ہے، وہ بہتر رہی ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ واقعی بہتر رہی ہے؟ دیکھیے اس میں کوئی شک نہیں کہ جو آج کی نیب ہے وہ قمر زمان چودھری یا اس سے پہلے کے جو چیئرمینز تھے جو پیپلز پارٹی یا مسلم لیگ دور میں تھے اس سے بہتر ہے. وجہ اس کی یہ ہے کہ اس وقت قمر زمان چودھری جو سا تھا وہ عام لوگ تو کیا یا ایم این اے ایم پی اے تو کیا سپریم کورٹ کے سامنے جا کے کہتا ہے کہ جناب میں یہ حدیبیہ کا کیس نہیں کھولوں گا، جناب میں یہ انویسٹیگیشن نہیں کروں گا. تو جب ایسے چیئرمین نیب کے ہوں گے تو اس نے ریکوریز کیا کرنی تھی؟ موجودہ حکومت کے دور میں جو 2 سالہ ہے اس میں جو ریکوریز ہو رہی ہیں 380 ارب، اس میں کوئی دوسری بات نہیں کہ یہ پچھلے 10-15 سال میں اس کا 1/10 بھی نیب نے ریکور نہیں کیا. لیکن فضا دیکھنے کی بات یہ ہے بھلے سے آپ ریکوریز کریں، آپ ریکوریز کر رہے ہیں کسی ٹھیکیداروں سے، آپ ریکوری کر رہے ہیں فوڈ والوں سے، آپ ریکوری کر رہے ہیں نیچے گندم کے ٹھیکیداروں سے. کیا کسی ایک سیاستدان سے نیب نے 1 روپیہ بھی ریکور کیا ہے آج تک؟ تو ہمیں پتہ چل جائے. کیا کوئی ریکوری ایسی ہوئی ہے کہ کسی بہت بڑے، یہ جو ہم سن رہے ہیں کہ جی LNG کے مافیاز ہیں، شوگر کے مافیاز ہیں، یہ کھاد کے مافیاز ہیں، یہ لینڈ گریبرز ہیں، ان سے کیا ریکوریز ہوئی ہے؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں کہ عوام کو ان 300 ارب روپے کی بات پہ تو یقین آ جائے گا، لیکن عوام اس نیب کو ایک احتساب کا ادارہ تب سمجھے گا کہ جب عوام دیکھے گی کہ اس ملک کے جو پاورفل ترین لوگ ہیں، جس میں میاں نواز شریف ہو، جس میں شہباز ہو، جس میں LNG کا سکینڈل ہو، کہ جس میں شاہد خاقان عباسی ہو، جب تک ان لوگوں کو سزا نہیں ہوگی، وہ خورشید شاہ صاحب ہیں، وہ جیل میں ہیں، ان پہ اربوں روپے کا الزام ہے کہ جی اربوں کی جائیداد بنی، جب تک ان پبلک آفس ہولڈرز کی سزائیں نہیں ہوں گی تب تک عوام اس نیب کو یہ نہیں سمجھے گا کہ یہ کرپشن کو روکنے کا ادارہ ہے. ٹھیک ہے، ایک گریڈ 17 کے 18 کے 19 کے 20 کے افسر کو، ایک ٹھیکیدار کو وہ پکڑ کے ڈرا دھمکو کے اس سے پلی بارگین تو کر لے گا. اس میں بہت یعنی آپ کی بات سے کنکلوڈ کیا جا سکتا ہے کہ جب تک بڑے مگر مچھروں کو نہیں پکڑا جائے گا، وہ نیب کی گرفت میں نہیں آئیں گے یا ان سے ریکوریز نہیں ہوں گی، تب تک ہم یہ نہیں کہہ سکتے نیب نے بہت اعلیٰ پرفارمنس دے دی. چھوٹی موٹی ریکوریز کو یہ پرفارمنس نہ ہی کہے تو بہتر ہوگا. اچھا آگے چلتے ہیں، میرے پاس ذرا وقت کی کمی ہے. راجہ صاحب ایک اور سوال کہ سالہ سال سے چلتے ہوئے مقدمات ہیں، جیسے کہ میر شکیل الرحمان صاحب کو کمزور پروسیکیوشن پر آزاد کر دے گا. آپ کو پتہ ہے آہا چیمہ کو اتنا وقت گرفت میں رکھ کر چھوڑ دیا گیا بالآخر. عملی طور پر یعنی پریکٹیکلی جن چوروں کو پکڑنا ہے، کیا نیب ان کو پکڑنے میں کامیاب ہو پائی ہے؟ نہیں ہو پائی. اس کا سیدھا سا جواب یہ ہے. پھر نیب کی پرفارمنس کیا ہے؟ مجھے تو واقعی سمجھ رہے کہ کیا پرفارمنس. دیکھیے عدالتوں میں اگر ہم نیب کے ریفرنس دیکھتے ہیں تو ہمیں یقینی طور پہ یہ نظر آتا ہے، نہ صرف ہمیں نظر آتا ہے، اس ملک کی اعلیٰ عدلیہ نے بارہا کیسز میں کہا ہے کہ نیب صرف آپٹکس تو کرتی ہے، لیکن جب عدالتوں میں اس نیب کے ریفرنس سے ان ملزمان کو کنیکٹ کرنا ہوتا ہے تو وہاں پہ نیب کی جو انویسٹیگیشن ہے اور پروسیکیوشن ہے وہ انتہائی کمزور نظر آتی ہے، جس کا فائدہ ان ملزمان کو ہو جاتا ہے کہ جو ٹیکنیکل بنیاد پہ پھر انہیں ریلیف ملتا ہے. اب اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ہر جگہ کہا جاتا ہے پروسیکیوشن ویک ہے، وہ اس لیے ہے کہ جان بوجھ کے اس ادارے میں ایسی پروسیکیوشن رکھی گئی، ایسا پروسیکیوٹر جنرل لایا جاتا ہے کہ جو کہ جان بوجھ کے اس پائے کا نہیں ہوتا کہ جو
بڑے وکلا کا مقابلہ کر سکے، وہ سیاسی طور پہ اپوائنٹ کیا جاتا ہے۔ لیکن اب موجودہ حکومت کو یہ چاہیے، کیونکہ جو حالیہ پروسیکیوٹر جنرل صاحب ہیں وہ صرف 1 ماہ میں ان کی مدت پوری ہو رہی ہے، نیب کے چیئرمین کی 7-8 ماہ میں مدت پوری ہو رہی ہے، تو پھر ایسے دیانتدار، ایسے قابل شخص آپ لگائیے چیئرمین نیب، آپ لگائیے پروسیکیوٹر جنرل نیب کہ جو اپنی پروسیکیوشن کو بھی مضبوط کرے، جو اپنی انویسٹیگیشن کو بھی مضبوط کرے۔ کیونکہ ماضی میں یہ ہوتا تھا کہ چیئرمین نیب وہ لگایا جاتا تھا کہ جو ان لوگوں کو، سیاستدانوں کو، کیونکہ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن لگاتے ہیں۔ اگر آپ پرانے لیڈر آف دی ہاؤس اور اپوزیشن دیکھیں تو جتنے بھی لیڈرز آف دی ہاؤس تھے 2-3 وہ سب نیب کے مقدمات میں ہیں، اور اپوزیشن کے دیکھ لیں، چاہے خورشید شاہ صاحب تھے اس وقت اپوزیشن کے، وہ بھی نیب کے مقدموں میں ہیں۔ تو وہ کبھی ایسی نیب کی قیادت نہیں لگاتے کہ جو احتساب کرتے، بلکہ وہ ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے کہ کسی طریقے سے ان کے کیسز کو ختم کیا جائے۔ تو اب موجودہ حکومت کے پاس ایک اور بڑا اچھا موقع، 1 سیکنڈ دیجیے گا، آ رہا ہے کہ یہ کہتے آئے کہ جی نیب کے قوانین میں سخم ہیں۔ اب پارلیمنٹ میں جو نیشنل اسمبلی ہے اس میں پی ٹی آئی کی اکثریت ہے، اور سینٹ کے جو مارچ میں الیکشن ہو رہے ہیں اگر اس میں بھی ان کی اکثریت آ جاتی ہے تو پھر ان کے پاس کوئی عذر نہیں ہوگا کہ جناب ہم قانون سازی نہیں کر سکتے۔ پھر یہ سمپل میجورٹی سے، ان کو اپوزیشن کی ضرورت نہیں ہے، قانون سازی کریں اور نیب کے قوانین کو سخت سے سخت بنائیں، اور اس ملک سے یہ کرپشن کا نیب کے قوانین کو سخت سے سخت بنانا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے جی، سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔